عندنا صيام محرم يصوم الدهر ولا يفطر يصوم يوم العيد عيد الاضحى وعيد الفطر كذلك صيام ايام التشريق الحادي عشر والثاني عشر والثالث عشر من شهر ذو الحجه الا لمن لم يجد الهدي في الحج يصح له ان يصوم هذه الايام حج کو ٹائم ما 11 12 13 تاریخ کو پنی روزہ رکھنا ہوتے ہیں تر تیو مانچے جس لے حج ما قربانی پیش کرنا سکے نا اس لے یہ تین دن روزہ رکھنا پاسا جریبانا شروع صیام یوم الشک یعنی تقدم رمضان بصیام یوم یحرم حال مانچے لے ایک دن پہلے روزہ رکھنا شروع کر دیو شک مانے رکھے خواہی آدھے دیکھے شروع روزہ کی جبانے جاسکو افراد یوم الجمعہ بالصیام خاص گردیو کہ جمعہ پہ دن روزہ رکھ لیو پنی کرنو دے اذا اراد ان يصوم الجمعة يصوم مع الخميس والسبت اذا اراد ان يصوم الجمعة يصوم مع الخميس والسبت یعنی تس لے جمعہ پہ دن روزہ رکھنا چاہن سے بنے اس لے اس کو ساتھ میں یوم الخميس یعنی بیبار کو دن پہ دن رکھو اس کو آسانی بات اس کو ساتھ میں رکھو